میں اس پہ ایک پوائنٹ کرا تھا. نتائج تو ہم نے تسلیم نہیں کرنے, نتائج تو نون نے تسلیم کرنے ہیں. دو سیٹیں تھیں, پی پی 147 اور این اے 122, دو میں سے وہ ایک ہار گئے ہیں. ایک کی لیڈ 9 سے 3,000 رہ گئی ہے, تو نتائج تو بھائی انہوں نے تسلیم کرنے ہیں, ہم نے کیا نتائج تسلیم کرنے ہیں. ہمارا تو آج ایم پی اے جیت کے بیٹھا ہوا ہے, تو نتائج تو وہ تسلیم کر لے کہ 47,000 کی صبح فگر تھی, آپ کو پتا ہوگا, آپ کے سامنے دی تھی انہوں نے, 47,000 کی فگر تھی جو ماشاء اللہ 3,000 پہ آ گئی ہے, اور تھوڑا سا دھکا رہ گیا تھا وہ بھی لگ جاتا تو وہ دوسری سیٹ بھی نتیجہ تسلیم کرنا پڑ جاتا. تو اس لیے نتائج جو ہے وہ نون نے آج تسلیم کرنی ہے. ہمارے تو اللہ کا شکر ہے ہم نے دو میں سے ایک سیٹ جیت لی ہے اور ایک 9 کی 3 کر دی ہے.